مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، مصطفیٰ سلامت رہے، قادری آستانہ سلامت رہے، قادری آستانہ سلامت رہے، قادری آستانہ سلامت رہے، پل رہے جہاں سے یہ دونوں جہاں، پل رہے ہیں جہاں سے یہ دونوں جہاں، یہ سخی آستانہ سلامت رہے، یہ سخی آستانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، حکم تھا حکم تھا کہ ادا ہو نماز پچاس، آقا آپ کا آنا جانا سلامت رہے، آپ کا آنا جانا سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے، عطرت فاطمہ پر اجاگر نثار، عزت سیدہ پر ہم سارے نثار، سیدہ کا گھرانہ سلامت رہے، سیدہ کا گھرانہ سلامت رہے، مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے،